کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص قطار میں داخل ہو اور یہ کلمات پڑھ لے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ. یہ الفاظ جو کوئی پڑھ لے گا بازار میں داخل ہونے سے پہلے پہلے اس کو کیا ملے گا؟ 10 لاکھ نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں لکھ دی جائیں گی. دوسری 10 لاکھ گناہ اس کے نامہ اعمال سے مٹا دیے جائیں گے. تیسری چیز 10 لاکھ درجات اس کے بلند کیے جائیں گے. 3 کتابوں میں یہ حدیث ہے, ترمذی میں بھی ہے, ابن ماجہ میں بھی ہے, مسند احمد میں بھی ہے اور روایات میں ملتی ہیں. اب اس میں کون سی ایسی حکمت پائی جا رہی ہے, کون سی ایسی حکمت پائی جا رہی ہے کہ اس دعا کے اوپر اتنا کچھ مل رہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع محل کی جتنی بھی دعائیں تلقین فرمائی ہیں ان میں بلیغ اور بلاغت اور فصاحت کے عجیب نکات بیان فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے مقاصد میں سے مکہ المکرمہ میں بت پرستی کو ختم کرنا, ایک وحدہ لا شریک لہو کی تبلیغ کرنا اور اس کی ہی تربیت دینا. اب یہ ہے کہ بازار میں جب جا رہے تو تب بھی اس چیز کا جب وہ کر لیتا ہے, بازار میں جاتا ہے بندہ اپنے آپ کو بھول جاتا ہے, گھر کو بھول جاتا ہے, اپنا کھانا بھی بھول جاتا ہے. دوپہر کا کھانا کبھی بازار چلے جائیں دوستوں کے پاس تو عصر کے قریب کھا رہے ہوتے ہیں یا مغرب کے قریب, تو ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ آج روزہ رکھا تھا, ماشاءاللہ آج روزہ رکھا تھا, وہ کہتے ہیں یہ دوپہر کا کھانا ہے, کہتے ہیں دوپہر کا کھانا ہے, تو اپنا کھانا بھی بھول جاتی ہے. تو ایسی جگہ پہ داخل ہوتے ہی جو بندہ اللہ کی اتنی تعریف کر دیتا ہے اور اللہ کو یاد رکھتا ہے, بندے کیا کہتے ہیں آپ ادھر جا کے میرا دوست ہے امریکہ میں گیا وہاں سے مجھے یاد, وہاں سے فون کرتا تھا اور وہاں اتنی مشکل میں مجھے یاد کیا, یہ اتنی فراوانی میں مجھے یاد کیا. تو اتنی مشکل اور معصیت کی جگہ میں جہاں سارا کچھ عقل بھی موقع ہو جاتی ہے ختم ہو جاتی ہے, وہاں اللہ کو یاد کرنا اور ایسے الفاظ کے ساتھ یاد کرنا کہ جو مقصد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سے آتا ہے, تو اس بنیاد کے اوپر اتنا بڑا ثواب مل رہا ہے. باقی آداب جو ہیں وہ آپ کے سامنے اسی پیپر کے اوپر لکھے ہوئے آ رہے ہیں کہ ان آداب کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ بازار میں ضرورت کے تحت رہنا چاہیے, ویسے فضول میں بازاروں میں نہیں جانا چاہیے, اپنی ضرورت پوری ہوئی تو بازار سے واپس آ جائے. دعا نہ بھولیں, یہ دعا والی یہ ہے اور بھی دعائیں, جب بھی بازار میں داخل ہوں تو دعا نہ بھولیں, دعا کا اہتمام کریں, نظروں کو نیچا رکھیں, نظروں کو نیچا رکھیں, نظروں کی حفاظت کریں, نظروں کی حفاظت میں وہ تفصیل ہے, اس تفصیل کو بھی اپنے مد نظر رکھیں. بازار ہر بازار داخلے کے لائق نہیں ہوتا, جس بازار میں آپ کا کاروبار ہے یہ لائق دین ہے اس بازار میں تو جائیں, لیکن یہ کہ فضول میں فحاشی اور ریانی دیکھنے کے لیے کسی بازار میں بھی نہیں جانا چاہیے, جانا اس میں جائز نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو فرمایا کہ آپ دیکھنا کہ لوگ شہر آباد کریں گے, لوگ شہر آباد کریں گے, ان شہروں میں سے ایک بصرہ بھی ہوگا, وہاں پر شور ہوگا, سرسبزہ ہوگا, کھجوریں ہوں گی, نوابوں کے محلات ہوں گے, اور اس کے بازاروں سے دور رہنا اور اس کے شہر کے کناروں پر چلے جانا, شہر میں نہ رہنا. اور کیا ہوگا اگر انہوں نے تقوی اختیار نہ کیا, ان بازار والوں نے تقوی اختیار نہ کیا تو ان پر پتھروں کی بارش ہوگی, ان پر پتھروں کی بارش ہوگی. تو یہ ہے کہ تمہیں اور اگلی اس میں لکھی ہوئی آپ کے پاس پیپر یہ پہنچ چکا ہوا ہے, رات گزاریں گے فحاشی کی صورت میں اور صبح جب جاگیں گے تو ان کی شکلیں بندروں کی طرح اور خونخوار جانوروں کی طرح تبدیل ہو چکی ہوں گی. متانت اور سنجیدگی کو پکڑے رکھنا. اور ایک نبوی وصیت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قسم کھانا اس بازار کا حصہ ہے, لہذا تم صدقہ سے ملا دو, کہ لب باتیں اور قسم کھانا اس بازار کا حصہ ہے کہ حضور میں ہی بندہ کھا لیتا ہے, تو صدقے کا روزانہ اہتمام کریں گے. ایک دفعہ آپ دعا کی جو ادائیگی ہے پرونسیشن ہے میں آپ کے ساتھ کرتا ہوں, آپ بھی 2-3 دفعہ اس کی ادائیگی کر لیں, ترجمہ آپ دیکھ لیں. تو یہ ہے کہ اس کو اپنے آفس کے اپنے ٹیبل پہ رکھ لیں, اس میں یہ ہے کہ آپ صبح سے شام تک اپنی گاڑی کے بونٹ پہ اپنے موبائل سے اس کی تصویر لے لیں, تو اس کو 2, 4, 5, 10 دفعہ, 20 دفعہ, 25 دفعہ, جن کو آتا ہے تو بہت بہتر ہے, جن کو نہیں آتا اس کو دوہرا لیں, روزانہ کی ایک ایک ملے گی. آج کا کام آج پہ ہم کرتے جائیں گے تو انشاءاللہ یاد ہو جائے گا, اگر یاد ہونا ہوتا تو کتنی
عرصہ گزر چکا ہے پھر بھی یاد نہیں ہوتا، اور اس یاد کرنے پر جو یاد ہو جائے گا تو بہت بہتر، نہیں ہوگا تو ساری زندگی طالب ہی بنتا رہے گا اور یاد کرتا رہے گا، اس کے فضائل اس کو ملتے رہیں گے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ، لا شریک لہ، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔